بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو ایک ایسا درود شریف بتاؤں گا جو پڑھنے سے آپ کے جسم میں اگر کینسر جیسی بھی بیماری ہو تو وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. لیکن اس کو پڑھنا آپ نے متواتر ہے, پورا دن بکثرت پڑھتے رہیں تب جا کے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے. تو اس سے پہلے اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنا ہے تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی یہ ویڈیو پہنچ سکے اور وہ بھی پڑھ سکیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کینسر یا کسی بھی سخت سے سخت بیماری سے نجات کے لیے اس درود شریف کو باکثرت پڑھیں. اللہم صلی علی روح محمد. کیا ہے؟ اللہم صلی علی روح محمد. یہاں تک میں دو تین بار پڑھتا ہوں تاکہ یہ آپ کو میں یاد ہی کروا لوں, آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائے. اللہم صلی علی روح محمد. کیا ہے؟ اللہم صلی علی روح محمد. فی الارواح. اللہم صلی علی روح محمد فی الارواح وصلی علی جسدی. کیا ہے؟ وصلی علی جسدی. وصلی علی جسدی. پھر ایک بار پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی روح محمد فی الارواح وصلی علی جسد محمد. یہاں تک آپ پہلے یاد کر لیں. اللہم صلی علی روح محمد فی الارواح وصلی علی جسد محمد فی الاجسادی وصلی علی قبری. یہاں تک یاد کر لیں. فی الاجسادی وصلی علی قبری. شروع سے پڑھتے ہیں. اللہم صلی علی روح محمد فی الارواح وصلی علی جسد محمد فی الاجساد وصلی علی قبر محمد فی القبور وصلی علی قبر محمد فی القبور وصلی علی قبر محمد فی القبور. آپ نے اس درود شریف کو پڑھنا ہے کیونکہ درود پاک جو پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ کو وہ لوگ بڑے پسند ہوتے ہیں. آپ نے سچے دل سے یہ پڑھنا ہے اور میری گارنٹی ہے آپ کو اگر کوئی بھی بیماری ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دیں گے, کیونکہ شفا صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور وہی دے سکتا ہے, اور وہ تب دے گا جب آپ اللہ تعالیٰ کو خوش کریں گے. اور اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ آپ اس کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کریں کثرت سے. ایک عمل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. تو پھر اس عمل کا آپ مقام چیک کریں کہ جو کام اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں اگر آپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ پر کیوں نہ کرم کریں گے. اس درود پاک کو آپ نے کثرت سے پڑھنا ہے, کثرت سے پڑھنا ہے. کوئی بھی آپ کے گھر میں اگر بیمار ہے اس کو یہ بتائیں, ان کو یاد کروائیں, اور وہ ان سے کہیں کہ ہر ٹائم یہ پڑھتے رہیں. جب آپ کو ٹائم ملے یہ پڑھتے رہیں, انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی اور اللہ تعالیٰ ہی شفا دینے والا ہے. لاسٹ ٹائم میں پھر پورا پڑھ دیتا ہوں. اللہم صلی علی روح محمد فی الارواح وصلی علی جسد محمد فی الاجساد وصلی علی قبر محمد فی القبور. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر ضرور کرنا ہے.